हुकूमतें लोगों की आती हैं चली जाती हैं। किसी की हुकूमत 5 साल, किसी की हुकूमत 10 साल, किसी की हुकूमत 15 साल, किसी की हुकूमत 20 साल, लेकिन ख़त्म हो जाती है। हुकूमतें आती जाती रहती हैं, लेकिन मेरे गरीब नवाज की हुकूमत 5 साल नहीं, 10 साल नहीं, 15 साल नहीं, बल्कि जब तक भारत रहेगा मेरे गरीब नवाज की हुकूमत रहेगी। हजरत गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान वो शान है कि मेरे गरीब नवाज इल्म गैब भी जानते हैं। इल्म गैब भी जानते हैं। कैसे जानते हैं आइए मैं आपको बता दूं। एक मर्तबा ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजमेर शरीफ की जामा मस्जिद में बात फरमा रहे थे। अजमेर शरीफ की जामा मस्जिद में बात फरमा रहे थे। आपके मुरीदीन का, आपके खुलफाओं का मजमा लगा हुआ है, लेकिन दौरान तकरीर जब गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नजर पाक दाहिनी जानिब जाती तो गरीब नवाज बड़े अदब व एहतराम के साथ उठ करके खड़े हो जाते। जब जब गरीब नवाज की नजर दौरान तकरीर दाहिनी जानिब जाती तो बड़े अदब एहतराम के साथ में उठ करके खड़े हो जाते और फिर बैठ जाते। गरीब नवाज ने दौरान तकरीर ऐसा कई मर्तबा किया। जब खिताब ख़त्म हो गया, जब सारे लोग अपने अपने घरों को चले गए, तो एक मुरीद खास गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज़ करने लगे, हुजूर अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं कुछ मालूम करना चाहता हूँ। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं कुछ मालूम कर लूँ। तो गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ बेटा मालूम कर लो। क्या मालूम करना चाहते हो? मालूम कर लो। तो उस मुरीद खास ने गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में अर्ज़ किया, हुजूर मैं ये मालूम करना चाहता हूँ, जब आप खिताब फरमा रहे थे, जब आप तकरीर फरमा रहे थे, तो आपकी जब नज़र दागिनी जानिब जाती थी तो आप बड़े अदब व एहतराम के साथ उठ करके खड़े हो जाते थे। बड़े अदब एहतराम के साथ में आप उठ करके खड़े हो जाते थे। हुजूर आपने ऐसा कई मर्तबा किया, इसकी क्या वजह है? तो गरीब नवाज ने फरमाया कि जब मैं तकरीर कर रहा था और जब मेरी नज़र दागिनी जानिब जाती थी तो मुझे अपने पीरो मुर्शिद ख्वाजा उस्मान हारूनी का रोज़ा नज़र आ जाता था। तो मैं अपने पीरो मुर्शिद के रोज़े अनवर के एहतराम के लिए उठ कर के खड़ा हो जाता था। हजरत अब एक बात मैं आपको बता दूं, गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तकरीर का फरमा रहे थे अजमेर शरीफ में, और ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पीर मुर्शिद ख्वाजा उस्मान हारूनी का मज़ार पाक मक्का शरीफ में है। कहाँ है? मक्का शरीफ में। आपके पीर मुर्शिद का मज़ार पाक मक्का शरीफ में। अजमेर शरीफ हिंदुस्तान में और मक्का शरीफ मुल्क अरब में। कहाँ है मक्का शरीफ? मुल्क अरब में है कि नहीं? मुल्क अरब में। अजमेर शरीफ हिंदुस्तान में और मक्का शरीफ मुल्क अरब में। तो यहाँ से पता ये चला कि हिंदुस्तान की सरजमीन पर जलवाबार होकर के गरीब नवाज मक्के के यानी मुल्क अरब के हालात को मुलाहिजा फरमा रहे थे। तो मेरे भाइयों अब यहाँ से पता ये चला, अरे जब अजमेर के ख्वाजा के इल्मे गैब का आलम ये, तो फिर मदीने के आका के इल्मे गैब का आलम क्या होगा? उनके इल्मे गैब का आलम क्या होगा? जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने ज़माना की झोली, जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने ज़माना की झोली, मोहताज का जब ये आलम है तो मुख्तार का आलम क्या होगा? मोहताज का जब ये आलम है तो मुख्तार का आलम क्या होगा? बहुत बड़ा मकाम है गरीब नवाज का, बहुत ऊंची शान है हमारे गरीब नवाज की। और हजरत हमारा अकीदा है कि हमारे गरीब नवाज अपनी कब्र अनवर में जिंदा हैं। हमारा ये ईमान है कि हमारे गरीब नवाज अपनी कब्र अनवर में जिंदा हैं।
آئیے میں آپ کو بتاتا ہوا چلوں، اس کی دلیل بھی دے دوں۔ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرید خاص خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرید بابا فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد ایک مرتبہ ان کے مزار پاک پر قرآن کریم کی تلاوت کر رہا تھا۔ بابا فرید الدین گنج شکر کا بیان ہے کہ میں تلاوت کرنے میں کوئی حرف بھول گیا۔ بابا فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے میں پڑھتا ہوا چلا گیا، اتنے میں غریب نواز کی قبر انور سے آواز آئی، بیٹا فرید الدین تم نے فلاں سورت کا فلاں حرف چھوڑ دیا، اسے دوبارہ سے پڑھ لو۔ ذرا زور سے بول دو، یہ حرف دوبارہ سے پڑھ لو۔ بابا فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جب میں نے پیچھے دیکھا تو واقعی حرف چھوٹ چکا تھا۔ بابا فرید نے دوبارہ سے اس کو پڑھ لیا دوبارہ سے۔ سبحان اللہ۔ خواجہ غریب نواز نے یہ بھی بتا دیا کہ میری قبر انور کے پاس قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا فرید الدین ہے۔ جب بابا فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا تو قرآن کریم کی جب تلاوت سے فارغ ہو گئے تو خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چوکھٹ پر اپنا سر پاک رکھ دیا اور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ خواجہ غریب نواز جب آپ چھوٹا ہوا حرف بتا سکتے ہیں، جب آپ کی قبر انور کے پاس کون تلاوت کر رہا ہے جب اس کا نام بتا سکتے ہیں تو حضور آپ مجھے یہ بھی بتا دیجئے کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی۔ تو آپ یہ بھی بتا دیجئے کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی۔ تو غریب نواز نے فرمایا فرید الدین تم تو جنتی ہو۔ سبحان اللہ، تم تو جنتی ہو۔ حضرات اب دیکھو غریب نواز کا علم غیب دیکھو۔ ارے میرے آقا کے علم غیب پر اعتراض کرنے والوں ہوش میں آ جاؤ، وہ تو میرے آقا ہیں، پہلے ان کے غلاموں کا علم غیب دیکھ لو، ان کے غلاموں کا علم غیب دیکھ لو۔ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی بتا دیا کہ فلاں سورت کا فلاں حرف چھوٹ گیا۔ غریب نواز کو یہ بھی معلوم تھا کہ میری قبر انور پر قرآن کی تلاوت کرنے والا فرید الدین ہے، اور غریب نواز نے یہ بھی بتا دیا کہ اے فرید الدین تم جنتی ہو۔ تو میرے بھائیوں اب آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ جب خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی شان کا عالم یہ، تو پھر مدینے کے آقا کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ اچھا تھوڑا یہاں پر ٹھہرو، لوگ کہتے ہیں کہ آقا مر کر کے مٹی میں مل گئے، معاذ اللہ، کہتے ہیں کہ لوگ نہیں کہتے ہیں کہ سرکار مر کر کے مٹی میں مل گئے، معاذ اللہ رب العالمین، صد بار معاذ اللہ رب العالمین، یہ ان لوگوں کا عقیدہ ہے، اللہ ان کو عقل سلیم عطا فرمائے۔ اب مجھے یہ بتاؤ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی قبر انور سے یہ آواز دی کہ معین الدین تم جنتی، اے فرید الدین تم جنتی ہو۔ تو بتاؤ یہ آواز کس کی آ سکتی ہے؟ مردہ کی یا زندہ کی؟ زندہ کی۔ تو خواجہ غریب نواز کا اپنی قبر انور میں جلوہ بار ہونے کے بعد یہ بتانا کہ اے فرید الدین تم نے فلاں حرف قرآن کا چھوڑ دیا، دوبارہ پڑھو، اور غریب نواز کا یہ بھی بتا دینا کہ اے فرید الدین تم جنتی ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے غریب نواز اپنی قبر انور میں زندہ ہیں۔ تو میرے بھائیوں جب غریب نواز اپنی قبر انور میں زندہ ہے تو ہم بریلویوں کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے آقا اپنی قبر انور میں جلوہ بار ہونے کے
ملاحظہ فرما رہے ہیں. غریب نواز سے محبت کرو، غریب نواز سے پیار کرو. جب ہمارے غریب نواز زندہ ہیں تو میرے آقا بدرجہ اولا زندہ ہیں. تبھی تو فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. ذرا زور سے بول دو سبحان اللہ. تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میری چشم عالم سے